ماں کو اپنے بیٹوں سے بڑا پیار ہوتا ہے، قدرتی بات ہے، آزمائش ہے. اب بیچ میں بیوی آ جاتی، لاتے تو خود ہی ہیں شوق سے، لیکن اس کا آ کے رہنا اور میاں کی توجہ لینا، وہ پھر ماں کو کھلنے لگتا ہے. اس کو اچھا نہیں لگتا کہ پہلے بیٹا آتا تھا تو ماں ہی ماں تھی، اب وہ ایک پاؤں ادھر ہے تو ایک ادھر ہے، بیوی کو بھی توجہ دینی، تو ماں پھر جیلس فیل کرتی ہے کہ مجھے پوری کمپلیٹ کیوں نہیں اٹینشن مل رہی، اور بیوی ادھر پریشان ہے کہ مجھے کیوں نہیں پوری اٹینشن مل رہی. تو میاں جو ہے وہ دو کے بیچ میں پسنے لگتا ہے، اس کو خوش رکھوں تو وہ ناراض، اس کو تو اس کا سکون برباد.